السلام علیکم گائز، امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت کے ساتھ ہوں گے۔ تو جی اندر چل رہی ہے سورۃ الرحمن، جو کہ ہماری ڈیلی بیسس کی روٹین ہے، اور میں عموماً صبح صبح ولاگ کم ہی سٹارٹ کرتا ہوں۔ آج میں نے اس لیے ولاگ سٹارٹ کر لیا ہے کیونکہ آج موسم بہت ہی زیادہ حسین و جمیل اور خوبصورتی ہوا ہے، تو آپ دیکھ سکتے ہیں یہ بارش اور بابا شٹ لیسن خیر، اور یہ بارش جی دھیمی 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 پڑ رہی ہے، اور یہ جی آج اس سائڈ، یہ جو ساری سائڈ ہے نا، یہ والی یہ چوزوں کا پنجرہ ہے، اور یہ اوپر ہماری بالٹنگ کوڑے وغیرہ والی پڑی ہوئی ہوتی ہیں، اور یہ ٹیبل وغیرہ، یہ سارا نظام آج ہم نے کرنا ہے صاف۔ اور دوسرا یہ کہ بابا کے یہ جو جتنے بھی چوزے ہیں، کھولو بابا جی، یہ جو چوزے ہیں بابا کے، آج ان میں سے کسی ایک کی آج ہم جو ہے نا ٹنگڑی کباب بنا دیں گے، ابھی دیکھیں کیا بنتا ہے۔ اور تیری خیر، ابھی ان کے لیے کرتے ہیں جی آٹا، گھومتے ہیں اور انہیں آٹا ڈالتے ہیں آپ کے سامنے۔ بابا آٹا لے کے آ گئے ہیں، اور لیں جی بابا ڈال رہے ہیں آٹا، اور چوزے کھا رہے ہیں۔ ہاں جی بابا جی، کیڑا چوزا ڈال کرنا جی، چوزے ہے کہ نہیں، چوچے کہ نہیں، چوچے کہ نہیں، اچھا جی۔ اور اوپر کا موسم آپ دیکھ سکتے ہیں، واہ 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 واہ، بادل بہت تیز، اور آپ یہ آواز سن سکتے ہیں اندر لگی ہوئی ہے تلاوت، اور باہر موسم ماشاء اللہ۔ اور نیچے بابا جی ڈال رہے ہیں دانہ اپنے چوزوں کو، یہ رکھے بھی بابا نہیں تھے، اور ٹیک کیئر بھی بابا کرتے ہیں، خیر ماما لوگ پنجرا وغیرہ صاف کر دیتے ہیں، لیکن بابا جب بھی گھر آتے ہیں تو پھر چوزے بولنا شروع ہو جاتے ہیں کہ یہ بندہ آ گیا بھائی، یہ کچھ ڈالے گا۔ چوزے رہ گئے ہیں ادھر ہی، اور بارش ہو گئی تیز، ہم گاڑیاں ڈھانپنا اسٹارٹ ہو گئے ہیں، اور بارش ہوئے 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 ہوئے، کیا بات۔ یہ جی بابا لے گئے تھے کل سوہان ضلع کی مولیاں، جڑیں اسے ہم بولتے ہیں، اور بارش کافی زیادہ تیز ہو گئی ہے، چلے اندر چلتے ہیں، باقی لوگ آپ کو بعد میں بتائیں گے کیا بنتا ہے۔ لیں جی، بارش ذرا سی رکی ہے، اور میں نے تیار کروایا ہے جی اپنا والوں والا پراٹھا، اور کرتے ہیں اس کو انجوائے اندر بیٹھ کے۔ الحمدللہ جی، اچار آ چکا ہے ہمارے پاس، چائے آ چکی ہے، اور ہمارے پاس ہے ایک عدد پراٹھا۔ اور صبح صبح ان چیزوں کے ساتھ ناشتہ کرنے کا جو مزہ ہے، آئے ہائے ہائے، یم یم چساں، اب مجھ سے رہا نہیں جا رہا، تو ملتے ہیں آپ کو ناشتہ کرنے کے بعد۔ یہ دیکھیں جی ہمارا پراٹھا ہے جی ولوں والا، اور اس کے اندر ہم نے ڈلوائی ہوئی ہیں مرچیں اور نمک، تو ماشاء اللہ۔ آپ ویڈیو کو تب تک لائک کر دیجیے، ٹن ٹن۔ اے فیو مومنٹس لیٹر، I'm not afraid to die.
لیں جی، میں کھانا کھانے کے بعد باہر آیا تھا تھوڑا سا ٹور کرنے کے لیے، اور ہلکی ہلکی دھیمی دھیمی بارش پھر سے اسٹارٹ ہو گئی، اور آپ ہریالی دیکھ سکتے ہیں کس قدر ہے جی، ماشاء اللہ. اور میں یہاں پہ روڈ پہ کھڑا ہوں، پر اس سائڈ سے ہوا آ رہی ہے کافی تیز، اور ساتھ اکا دکا بوند بھی پانی کے ساتھ ہی آ رہی ہے، اور موسم پورا انجوائے کرنے والا ہوا. خیر، سورج جی ادھر ہے ابھی فی الحال، اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ویدر کیا ہی کمال کا لگ رہا ہے. لیں جی، دھوپ آ گئی ہے اور ماما نے لگائی ہوئی ہے مشین، اور میں ادھر تیار ہو کے کھڑا ہوں یہ سارا سامان لے کے بائک کا. اور یہ پتہ کیا ہے، یہ ہے ادھر بابا کا جو ہوتا ہے نا انجن کا ٹاپا، یہ ٹوٹ گیا، وہ تقریباً ہفتہ ہو گیا، اور بابا سامان نہیں لے کے آ رہے تھے، رات کو سامان لے کے آئے ہیں، اور ابھی جو ہے میں جا رہا ہوں بابا کی بائک کو ٹھیک کروانے کے لیے. ساتھ بھی رستے میں اسے چلا کے لے کے نہیں میں جا سکتا، کیونکہ اس کے انجن میں مسئلہ، اگر میں نے اسے کک لگائی تو یہ مسئلہ اور مزید بڑھ سکتا ہے. تو اس لیے کو بتاتے ہیں ہم کس جگاڑ سے پہنچتے ہیں، اور پاپا کی جا کے بائک ٹھیک کرواتے ہیں. آج بارش نے سارا ہی جو پروگرام تھا بلاگ کا وہ واڑ کے رکھ دیا، لیکن خیر آپ کو انٹرٹین تو کرنا ہے، تو آپ تب تک ویڈیو کو لائک کر دیجئے، اور ہم نکلتے ہیں بائک ٹھیک کروانے. لیں جی، ساتھ بھائی آ رہے ہیں گھر سے، اور میری بائک جو کہ خراب ہے. السلام علیکم کہہ دو ذرا. اعلان کہہ. وعلیکم السلام، کیا حال ہے؟ اوئے اعلان، السلام علیکم. السلام علیکم، کیا حال ہے؟ چلتا ہے. اچھا میری بات سنیں، ابھی ہم جائیں گے سیف اللہ بلا، ذرا ویڈیو بنائیے، ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ ہم نے چار بجے تک کس طرح جانا ہے، ٹھیک ہے؟ ایسے اور میرا ہاتھ پکڑا ہوا سیف بھائی نے، دلہا بھائی ڈرائیو کر رہے ہیں، دلہا ٹرپ مار رہے ہیں، دلہا بھائی کر رہے ہیں جی ڈرائیو، اور ہم یہاں پیچھے لٹکے ہوئے ہیں. ایسے ہم جائیں گے چار بجے تک، اگر پیدل جاتا تو گرمی اتنی زیادہ لگ رہی تھی جان نکل جانی تھی. خیر جی، پہنچتے ہیں ہم چار بار، پہنچ کے آپ کو بتاتے ہیں کہ وہاں پہ جا کے شارٹ بند ہے ہماری گاڑی کتنی خراب ہوئی. لیں جی، بائک ہم نے کھڑی کر دی ہے، اور یہ ہمارے ایریے کے سید ذات ہیں اور بہت اچھا کام کرتے ہیں. خیر جی، بائک ہم نے کھڑی کر دی ہے، انہوں نے بولا کہ 2 سے 3 گھنٹے بعد آپ نے آنا ہے، اور پھر ہم جو ہے نا دوپہر کے ٹائم ہے، کھانے وانے کا ٹائم ہوا ہوا، 2-2.5 گھنٹے بعد انہوں نے کہا کہ چکر لگانا ہے. لیکن دو ٹائم کیا ہو گیا عبداللہ؟ 2 بجے ہو گیا. اچھا جی، انہوں نے بولا ہے کہ آپ 4-4:30 بجے آ جائیے گا، ابھی تقریباً 1-1.5 گھنٹے کا ٹائم ہو رہا ہے، تو 4-4:30 بجے آ جائیے گا. ہم گاڑی دے کے آ گئے ہیں، کیونکہ دوپہر کو کھانے کا ٹائم تھا ان کا، انہوں نے کہا کہ چیک کریں گے ہم آپ یہ سامان، ہمیں پکڑا دیجیے سامان، انہوں نے چیک کر لیے سارا، ٹھیک ہے. انہوں نے کہا جی اوکے ہو گیا، ہم اب دیکھیں گے اس میں اگر کوئی فالٹ ہوا وہ بھی ٹھیک کر دیں گے، اور ہم آپ کا جو یہ ٹاپا ہے یہ بھی چینج کر دیں گے. تو ابھی ہم جا رہے ہیں واپس گھر کی طرف، تو ان شاء اللہ ملتے ہیں آپ کو جب ہم دوبارہ نکلنے لگیں تب. جی ہم جا رہے ہیں چار وقت تقریباً پہنچ گئے ہیں، پہنچ کے جا کے دیکھتے ہیں ہماری بائک کا کیا بنا، ٹھیک ہے، تو ملتے ہیں آپ کو وہاں پہنچ کے. ہاں جی، انہوں نے یونائٹیڈ کا جو کلچ باکس ہے نا، یہ پہلے لیاؤ، تو یہ لیا کے بعد جیسے بیٹھا پکے، ٹھیک ہے. نہیں جی، وہی جس چیز کا خطرہ تھا وہی کام ہوا، اس کا کلچ باکس جو ہے وہ ٹوٹ گیا ہے، تو یہ بہت تیزی سے گھومتا اندر نا، ٹوٹا پھر اس کا جو اوپر والا وہ تھا نا باکس اوپر والا، پھر وہ ٹوٹے. خیر ابھی بابا کو بتاتے ہیں پھر. لیں جی، ابھی چلتے ہیں یہاں سے واپس، کیونکہ نظام بہت بڑا ہے، بائک ہم نے وہیں پہ چھوڑ دی ہے، اور یہاں سے چلتے ہیں گھر کو، گھر جا کے بتاتے ہیں گھر والوں کو بھی کیا شارٹ بنا. تو جی منیمم اماؤنٹ جو بننی ہے وہ تقریباً 8 سے 9 تو لگ جانا ایزیلی، 10 بن جانی ہے منیمم، منیمم اماؤنٹ جو میرے مائنڈ کے مطابق ہے وہ 10 لگ جانا ہے. اور ہماری گاڑی ہے لوکل، دوسرا یہ ہے کہ وہ کچھ پرانی ہو گئی ہے، اور تیسرا یہ کہ اس نے اپنے اوپر اتنا خرچہ کروا دیا، شاید یہ سیل 40 کی بھی نہ ہو 30 کی بھی نہ ہو، تو میری تو سمجھ سے باہر جا رہی ہے ابھی. خیر اگر ہم پیسے لگائیں گے تو شاید ہی ہم اسے زیادہ دیر چلائیں، لیکن دیکھتے ہیں، بابا کو بولتے ہیں کہ بابا بائک کر لیجیے ابھی چینج، تقریباً ہفتہ ہو گیا بابا میری بائک پہ جا رہے ہیں کام پہ، میری بائک پہ ہی کام سے آ رہے ہیں. خیر مجھے تو اتنی ضرورت نہیں ہوتی کیونکہ میں تو گھر ہی ہوتا ہوں، لیکن یہ ہے کہ گھر میں بائک ہونا ضروری ہوتی ہے، کوئی چھوٹی موٹی مطلب ہانڈ بٹی جڑی ہوتی ہے کرنے پہ آ جاتی ہے یار. تو خیر بابا ہی دیکھیں گے، بابا ہی لے لو گڈی.
अभी ये सीन है, पहुंचते हैं घर और बाबा को बताते हैं कि ये शॉट है जी। मैं आ चुका हूँ घर और मैंने बाबा को बताया, बाबा कहते हैं जाएंगे सियालकोट और लेके आए क्लच बॉक्स। तो आज का व्लॉग करते हैं यहीं पे ख़त्म। उम्मीद करता हूँ कि आपको मज़ा आया होगा। अगर मज़ा आया वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो मिलते हैं आपको इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।